स्पेशल ट्रांसमिशन पाकिस्तान वर्सेस श्रीलंका फाइनल से पहले एक फाइनल जो इस वक्त जारी है उसमें हम खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ आरजे मोहम्मद आरिश जो कि इस ट्रांसमिशन के आगाज़ से आपके साथ मौजूद थे, मोहम्मद यूसुफ ने भी ज्वाइन किया। रेहान भाई आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद रहे। मुझे कहते हैं गजनफर महमूद क्यानी। दोस्तों, पाकिस्तान टीम ने आज बैटिंग में कोई बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिखाई, लेकिन बॉलिंग में भी काफ़ी तगड़ी बॉलिंग हो रही है। फाइनल में पाकिस्तान टीम ने श्रीलंका का मुकाबला करना है। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे आरिश से कि जो फाइनल है टॉस कितना डिपेंडेंट होगा, जैसे कि कुछ देर पहले भी हम बात कर रहे थे। आरिश, टॉस कितना अहम होगा दोनों टीम्स के लिए जो फाइनल है इतवार को? जी बिल्कुल, टॉस मैटर करता है पूरे टूर्नामेंट में, लेकिन पाकिस्तान हमेशा देखें बॉलिंग ही सिलेक्ट करता है, इसलिए क्योंकि पाकिस्तान की जो बॉलिंग है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बहुत ज़बरदस्त है। खासतौर पे फास्ट बॉलिंग को अगर देखा जाए, पूरे टूर्नामेंट में फास्ट बॉलर्स ने जान मारी। नसीम शाह की जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। हारिस रऊफ़ ने विकेटें ली, उसके अलावा हसनैन भी लास्ट मैच में आए, उन्होंने विकेट्स लिए हैं, हासिल किए हैं। उससे पहले शाहनवाज धानी थे। ये जो पाकिस्तान की बॉलिंग है, आपने यूएई की विकेट देखी, वहाँ पे बॉल थोड़ा रुक के आता है पिच होने के बाद, इसलिए स्पिनर उसका फ़ायदा उठा रहे हैं। जब तक यहाँ पे एक्स्ट्रा फास्ट बॉलर नहीं होगा जो कि आपका 145 से प्लस बॉल करेगा, उसको कोई इतना एडवांटेज नहीं मिलेगा। आप इंडिया के फास्ट बॉलर्स को देख लें, उनके लिए ये कितना ख़तरनाक काम ये हुआ कि फास्ट बॉलर्स के लिए बड़ी ज़िल्लत की बात है। अफगानिस्तान जो श्रीलंका के जो बैट्समैन थे उन्होंने घुटने रख के उन्हें छक्के मारे, लेकिन पाकिस्तान के बॉलर्स के खिलाफ आप ऐसा नहीं कर सकते। तो टॉस सिर्फ ये नहीं है कि आपने टॉस जीत के बॉलिंग कैसे करनी है, ये भी आपने ध्यान रखना है। अगर हम टॉस हारते हैं उस सूरत में क्या स्ट्रेटजी होगी। बिल्कुल सही बात है। यूसुफ, लेटेस्ट मैच की सूरत हाल क्या है, अपने तमाम सामीन को बताइएगा। जी, आपको वेलकम करते हैं जी अगेन। और यहाँ पे सिचुएशन ऐसी है कि 122 रन्स की ताकत में जो अभी तक बैटिंग जारी है, और उसमें अब उस्मान कादिर अपने ओवर्स जो है शेयर कर रहे हैं। यहाँ पे 4 बॉल्स अब तक कराई जा चुकी हैं, और रिसेंटली ज़्यादा दूर की बात नहीं, एक बॉल कबल जो है अभी तक उनको एक छक्का लगाया गया है। और यहाँ पे बैटिंग जो है वो बड़ी तगड़ी है जी। अगर बात की जाए तो कोई भी जो बल्लेबाज अपने ऊपर प्रेशर जो है ऐसा जिस तरह का नहीं ले रहा। यहाँ पे कुछ सिचुएशन ऐसी है कि रजा पाकसा जो है इस पूरी सीरीज़ में बड़े इन नज़र आए हैं, और जहाँ पे टीम श्रीलंका को ज़रूरत पड़ी है, सिवाय पहले मैच के अगर बात की जाए, ओपनिंग मैच जो वर्सेस अफगानिस्तान खेला गया था, उसके बाद से लेके अब तक काफ़ी जो है कलरफुल दिखाई दिए राजा पाकसा की। हम स्पेशली अगर बात करें तो बहुत अच्छी उनकी बॉलिंग और जो उनकी बैटिंग है बहुत शानदार रही अब तक। अगर हम बात करें तो इस ओवर में लास्ट ओवर जो है 8 रन पर मुहित रहा है। यहाँ पे उस्मान कादिर को एक बुलंद बाला छक्का लगाकर एवरेज जो थोड़ी है वो सेट की है, और टारगेट के नज़दीक जो है पहुंचने की कोशिश की जा रही है। जिस तरह लास्ट मैच की अगर हम बात करें वर्सेस अफगानिस्तान, पाकिस्तान का मैच था 130 का एक टोटल सेट किया गया था, लेकिन उसको चेज़ करते हुए पाकिस्तान के जो बल्लेबाज थे बड़ी मुश्किलात उनको पेश आ रही थी। लेकिन यहाँ पे श्रीलंका ने अभी तक कोई इस तरह का प्रेशर अपने ऊपर नहीं लिया। वो का उनका आइडिया है कि यहाँ पे 3 विकेटें भी गिर चुकी हैं, और पाकिस्तान की जो बॉलिंग है काफ़ी तगड़ी है। पूरे टूर्नामेंट में अगर जितनी भी टीम्स देखी जाएँ तो पाकिस्तान का जो पेस अटैक और स्पेशली जो स्पिनर्स हैं, नवाज़ की बात करें, शादाब की बात करें, आज इंडक्ट किया गया है उस्मान कादिर को, और शादाब खान को आज रेस्ट दिया गया। उसके अलावा भी अगर हम बात करें, खुशिल शाह PSL के टॉप विकेट टेकर बॉलर रहे हैं, उनको गो के फ़िलहाल चांस नहीं दिया, लेकिन पाकिस्तान का जितना भी बॉलिंग डिपार्टमेंट है काफ़ी सपोर्ट कर रहा है। बिल्कुल सही बात है जी। एशिया कप में पाकिस्तान के ओवरऑल डिपार्टमेंट ने बड़ा ज़बरदस्त परफॉर्म किया। यहाँ पर एक लकी रहे जी, यहाँ पर श्रीलंकन जो प्लेयर्स हैं इस वक्त राजपाक्सा अब से कुछ ही देर पहले की सूरत हाल आपको बता रहे हैं, क्रीज पर मौजूद है, कदमों का इस्तेमाल करते हुए एक बड़ा शॉट खेलने गए थे, लेकिन बॉल जो है वो काफ़ी हाई पिच हुआ। रिजवान अगर फर्स्ट अटैम्प्ट में उसको कर लेते पिक तो शायद ये स्टंप आउट कर सकते थे, लेकिन गालिबन उनके कंधे पे जाके आरिश बॉल लगा है। रिजवान ओवरऑल थ्रू आउट द टूर्नामेंट बहुत आउट क्लास परफॉर्मेंस है इनकी, और निशान का नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर मौजूद 28 रन के साथ नवाज अपना दूसरा ओवर इस वक्त कर रहे हैं, और एक अच्छी बैटिंग यहाँ पर श्रीलंका की जानिब से जारी है। आरिश, क्या देख रहे हो कि आज के दिन आपको बॉडी लैंग्वेज से नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान ने थोड़ा सा, बल्कि थोड़ा सा नहीं काफ़ी हद तक मैच को रिलैक्स ले रखा है? जी बिल्कुल, इसलिए क्योंकि एक वजह ये भी है, नए एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं। आज के मैच से हारने जीतने वाले को कम से कम ये फ़र्क नहीं पड़ता कि इवेंट से बाहर भी होना है, क्योंकि पॉइंट्स टेबल है वो टॉप 4 में पहली पोजीशन तो कोई एक टीम हासिल करेगी। दूसरी बात है कि आज अगर आप देखें, बाबर काफ़ी अरसे से कलरफुल इनिंग्स नहीं खेल रहे। आज वो 30 तक पहुंचे 29 गेंदों पर,
فخر زمان کو آج پرفارم کرنا چاہیے تھا. فخر زمان کیونکہ جو ہے فخر زمان کو ایک چانس ملا ہے, وہ بولڈ ہو گئے تھے لیکن بیلز نہیں گری وکٹ کی, بال وکٹ پہ لگی تھی, ہلکی سی بلنک بھی ہوئی تھی وکٹ, لیکن وہ بیلز نہیں گری. رول یہ ہوتا ہے بیلز گرنی چاہیے, تو اس کی وجہ سے وہ سیف رہے تھے. تو جب تک آپ اپنی بیٹنگ کو نہیں سیف لے کے چلیں گے پورے ٹورنامنٹ میں, ہمیشہ یہی پرابلم ہوئی ہے کہ پاکستان بیٹنگ نہیں کر پا رہا. بالنگ بہت اچھی کی ہے, ایکسٹراڈنری اچھی کی ہے, اسپنرس نے بھی کوشش کی ہے, نواز نے, اس کے علاوہ شاداب نے, اس کے علاوہ جو فاسٹ بالرز ہیں ہمارے, لیکن بیٹنگ کی سائڈ سے کوئی اچھی پرفارمنس سامنے دیکھنے کو نہیں ملی سوائے رضوان کے. رضوان نے 3 میچز میں کنسسٹنٹ پرفارمنس دی ہے, لیکن وہ کب تک دیں گے کنسسٹنٹ پرفارمنس؟ دیں گے 10 میں سے کوئی 2 میچز تو وہ ہو سکتا ہے وہ نہ اچھے کھیل سکیں, لیکن باقیوں کی ذمہ داری بھی ہے یہ. بالکل ٹھیک ہے یوسف, جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں 3 نام میں لوں گا, خوشدل شاہ, آصف علی اور افتخار احمد, بیک ٹو بیک اس پورے ٹورنامنٹ میں اگر آپ دیکھیں نواز نے پروو کیا ایک بڑی ٹیم کے خلاف, بھارت جیسی ٹیم کو, جس طرح انہوں نے چھکے چوکے لگائے اور اتنے پریشر میچ میں انہوں نے میچ جتوایا. آصف علی, خوشدل شاہ اور خاص طور پر خوشدل شاہ اور افتخار احمد کو آپ کہاں ریٹ کرتے ہیں؟ میری یہ ذاتی اپنی رائے ہے کہ ان دونوں میں سے کسی ایک بیٹر کو ڈراپ کر کے اگر ہم حیدر علی کو چانس دیتے ہم ایک بہتر پلیئر پروڈیوس کر سکتے تھے. آپ کے اس حوالے سے کیا رائے ہے کہ آصف علی کو چھوڑ کے افتخار اور خوشدل میں سے کس کو ڈراپ کر کے ہمیں حیدر کو چانس دینا چاہیے تھا پورے ٹورنامنٹ میں؟ جی, ٹورنامنٹ کی اگر بات کریں اور آج کے میچ کی اگر ہم اسپیشلی بات کریں تو یہ ایکسپیریمنٹ ہم یہاں پہ آج کر سکتے تھے. اور تھرو آؤٹ دا ٹورنامنٹ آپ دیکھیں افتخار کی ایسے کوئی خاص اننگ نہیں تھی. آج بھی انہوں نے محض ایک ہی چھکا لگایا ہے اور آئی تھنک 18 بالز کھیل کے 13 رنز بنائے ہیں. آج انہوں نے 18 پہ 25 اس طرح سے اننگز کھیلی جی, کچھ اسی طرح, لیکن بالز انہوں نے زیادہ کھیلی تھیں اور بہت ڈیفینسو ان کی اپروچ تھی. حیدر علی کو آج چانس, انہوں نے کم اسکور کیے, جو 18 25 ہیں 26 ہیں وہ نواز نے اسکور کیا تھا, افتخار کم اسکور جی کم ہے ان کے. اور وہی میں آپ سے شیئر کر رہا تھا کہ بالز وہاں پہ انہوں نے زیادہ کھیلے, 17-18 بالز کھیل کر 13 رنز بنانا کہیں پہ بھی T20 کے حوالے سے یہ کوئی آپ کا اچھا ایوریج اسکور نہیں ہے. اگر ٹیل کی بات کریں, نواز دھانی کے میچز آپ بات کریں, 2 چھکے انہوں نے لگائے. حارث نے وہاں پہ انیشلی میچز میں اچھی بیٹنگ کی, لاسٹ میچ کے ونر رہے جی, 2 چھکے لگا کے نسیم شاہ نے. تو اگر آپ کا ٹاپ آرڈر بالکل فلاپ ہے اور بیچ میں آپ کا مڈل آرڈر اور ٹیل آپ کی آگے پرفارم کر رہی ہے, تو آج کے میچ میں جی حیدر علی کو چانس دے کر جو آپ بینچ میں ایک پلیئر ساتھ لے کے گئے ہیں, نو ڈاؤٹ کہ بہت اچھی بیٹنگ ان کی ہے. اور جب آپ نے ان کو ساتھ رکھا, کم از کم ایک میچ ان کو لازمی کھلوانا چاہیے تھا. کل کے میچ کی اگر ہم بات کریں پریویس میچ کی ورسز افغانستان, روہت شرما باہر تھے, 4 پلیئر ایسے انہوں نے انڈکٹ کیے جن میں سے 3 کو تو بالکل چانس نہیں ملا تھا اور ان کو کل کے میچ میں جو ہے وہ چانس دیا گیا. ایون کہ کپتان روہت شرما خود باہر بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے باقی جو پلیئرز ہیں اور ان کو آئیڈیا تھا کہ اب اس میچ میں کرنے کے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, لاسٹ 3rd پوزیشن کے لیے میچ ہے, اور گو کہ ان کو سکلاجی کے لیے بھی ایک ایج حاصل تھا. اور کھوئی ہوئی فارم جی وہاں پہ واپس لائے کہ یہاں میں کہوں گا کہ قطعی غلط نہیں ہوگا, ایک پری پلان میں ایک میچ تھا. اور وہاں پہ وراٹ کوہلی جو کہ پورے سیریز اور اس سے قبل بھی کچھ جو ہے بڑے آف کلر دکھائی دی گئے, 122 رنز کی ناٹ آؤٹ ان کو اننگ کھلوائی گئی. اور اس کے بعد بھنویشور کمار وہاں پہ ان کو بیسٹ بالنگ فگر جو ہے دلوایا گیا, 4 اوورز 1 میڈن 4 رنز اور 5 وکٹیں ان کو دلوائی گئی. ان کا بالنگ فگر جو ہے بہت بیسٹ کیا گیا T20 کے حوالے سے. اور ایشیا کپ 2022 کا سب سے بڑا ہائیسٹ ٹوٹل جو ہے وہ بنوایا گیا. تو ایک بڑا پری پلان ایک میچ جو ہے کل کا کھیلا گیا, لیکن یہ ہے کہ وہاں پہ جتنے چیزیں امپروو کی گئیں اور امپرووائزیشن کی گئی وہاں پہ پوری اتری ہے جی ٹیم انڈیا اگینسٹ افغانستان کے. لیکن آج کے میچ کی اگر ہم بات کریں تو افتخار کی اننگ بڑی مایوس کن رہی. آصف کو نو ڈاؤٹ جو بال تھا بہت اچھا پڑا تھا وہاں پہ, اور وہ بھی اس بال کو سمجھنے سے قاصر تھے جہاں تک ہم فالو کر رہے تھے. لیکن آج افتخار نے بڑا مایوس کن کھیل جو ہے وہ پیش کیا. اور اس کے بعد آنے والا کوئی بھی بلے باز سوائے نواز کے اور عثمان قادر کی اگر ہم بات کریں, وہاں پہ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اوورز پورے کھلوائیں. وہاں پہ آپ کو یا حسن علی ایون کے کسی بڑی شاٹ کی ضرورت نہیں, آپ لاسٹ تک میچ کو لے کے جائیں. آپ کوئی گلی محلے کی کرکٹ نہیں کھیل رہے یہاں پہ, آپ 22-23 کروڑ عوام کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. اور میں دوسرا ایک دوست ہے ان سے بھی بات کرتا ہے وہاں پہ بھی کہ آپ اگر کلب لیول پہ جائیں تو تینوں فارمیٹ میں آپ کو ایسے پلیئرز ملتے ہیں جو کہ رنز بھی بناتے ہیں اور ایون کہ آپ کو چیلنج کر کے کہ بھائی اس بال پہ میں آپ کو چھکا لگاؤں گا. بالکل صحیح بات ہے, بالنگ بھی ہے, بیٹنگ بھی ہے اور فیلڈنگ بھی نو ڈاؤٹ بہت اچھی ہے. اور جو ہماری نیشنل کپ چل رہا ہے اس میں
سب سے زیادہ اس وقت جو رنز ہیں جی شان مسعود بہت اچھی فارم میں ہے, شعیب ملک جو ہیں بہت اچھی فارم میں ہیں. آپ اتنے اچھے کلاسی پلیئرز کو چھوڑ کے اگر آپ اس طرح کی ٹیم کو ساتھ لے کے جائیں گے تو پھر آپ میرے خیال سے شان مسعود کی جگہ جی بنتی ہے ٹیم میں. شعیب ملک کی بھی بنتی ہے سر. شعیب ملک میں آپ سے شاید اختلاف کروں کہ اب میرے خیال سے نہیں, ہمیں آپ ان کی بیٹنگ اگر دیکھ لیں اگر اس طرح کے وکٹوں پہ تو وہ سر چھوڑتے ہی نہیں. بالکل صحیح بات ہے, لیکن اب چونکہ ہمیں آلموسٹ 25 سال کا کریئر ہو چکا ہے ان کا, تو اب آگے جانا چاہیے. ٹھیک ہے آپ بے شک اختلاف کرتے ہیں, جو چیز میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں, اگر اتنی فارم ایج جو ہے وہ ایک سائڈ پہ رکھ دیں, اگر اتنے اچھے رنز اتنی اچھی فارم ان کی چل رہی ہے, اگر کوئی ان سے اچھا پلیئر ہے تب آپ اس کو ٹیم میں انڈکٹ کر لیں. یہ بالکل یہ پوائنٹ ویلڈ ہے, لیکن میرے خیال سے تھنک ٹینک جو ہے شاید وہ اس حوالے سے وہ موو آن کر چکا ہے, اور انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ اندیا دے دیا ہے کہ ہم آ چکے. میرا نہیں خیال ہے کہ شعیب ملک کو آسٹریلیا جیسی تیز پچ اگر ان کو لے کے جاتے ایشیا کپ میں مست تھا, ان کی جگہ بنتی تھی. ان جگہ پہ ان کے پرفارمنسز ہیں, اور لیٹسٹ میں ان کی پرفارمنس اچھی ہے. کشمیر پریمیئر لیگ میں بڑے اچھے انہوں نے میچز کھیلے ہیں. دوستوں آج کا میچ ہے شری لنکا ورسز پاکستان. پاکستان نے آج لو ٹوٹل سکور کیا. اس کی لائیو اپڈیٹس آپ سن رہے ہیں جی FM 101 کے اس پلیٹ فارم سے, اور کچھ اور سلسلہ بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے. تو پاکستان نے آج کم رن سکور کیے ہیں, اوپنرز کچھ اچھا پرفارم نہیں کر سکے, کیچ زیادہ آؤٹ ہوئے ہیں, بہت اچھے کیچز لیے آج شری لنکا کے فیلڈرز کی جانب سے, جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے. پاکستان کو فائنل میں بہت سوچ سمجھ کے اپنی 11 کے جو کھلاڑی اتارنے ہیں وہ اتارنے پڑیں گے. ایک پراپر گیم پلان کے تحت جانا پڑے گا کہ ہم نے کس طرح ایگزیکیوشن کرنی ہے پہلے 6 اوورز کی, اس کے بعد کیسے تمام معاملات کو لے کر جانا ہے. آپ کی پارٹیسپیشن بڑی امپورٹنٹ ہوگی جی. 4471 پہ آپ کے SMS اور کالز ہم شامل کریں گے, آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. فی الحال جو ہے وہ ایک اور چھوٹا سا گانا آپ کو سنواتے ہیں.